قرآن مجید و فرقان حمید نے فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما. محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں، لیکن وہ اللہ کے رسول ہیں، نبیوں کے آخر ہیں، اور اللہ تعالی ہر چیز کا بخوبی علم رکھنے والا ہے. یہ آیت نے بالکل واضح کر دیا کہ حضور خاتم النبیین ہیں، حضور پر اللہ نے نبوت کو ختم کر دیا. سنی مسلمانوں یاد رکھو، میری ماں اور بہنوں یاد رکھو کہ پوری امت مسلمہ ہر دور میں اس عقیدے پر متفق رہی کہ حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر اللہ تبارک و تعالی نے نبوت کے سلسلے کو ختم فرما دیا. اب حضور کے بعد کوئی نیا نبی نہیں آئے گا، سارے مسلمان اس پر متفق رہے. بلکہ میں آپ کو بتاؤں، مرزا غلام احمد قادیانی، اس نے نبوت کا دعویٰ کیا 1900 میں، 1900 میں اس نے نبوت کا دعویٰ کیا، 1900 سن عیسوی 1900 میں اس نے نبوت کا دعویٰ کیا. 1900 سے پہلے آپ آ جائیں، مرزا کی کتابیں اٹھائیں، مرزا غلام احمد قادیانی عقیدہ ختم نبوت پہ یقین رکھتا تھا. بدلا کیسے؟ انگریزوں نے اس کے سر پہ ہاتھ رکھا، پیسے اس کو فراہم کی، مال اس کو دیا. یہی وجہ ہے کہ اس بغیرت نے اپنا ایمان پیسے کے بدلے بیچ دیا، فروخت کر دیا اس نے ایمان.